حسن شیبانی رحمۃ اللہ علیہ جو امام اعظم ابو حنیفہ کے شاگرد ہیں، ذرا ان کا سنیے۔ 14 سال کی عمر تھی، حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کی بارگاہ میں آئے، امام ابو یوسف سے پوچھا کہ امام اعظم کون ہے؟ تو رہنمائی فرمایا یہ امام اعظم ہے۔ وہاں گئے، ان سے پوچھا حضرت میں ایک مسئلہ پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے، مسئلہ بتا دیجیے گا، جواب بتائیے گا۔ کہا کیا؟ کہا میرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی لڑکا نابالغ رات میں عشاء کی نماز پڑھ کر کے سویا اور اسی رات میں فجر طلوع ہونے سے پہلے بالغ ہو گیا تو پھر وہ عشاء کی نماز لوٹائے گا یا نہیں لوٹائے گا؟ امام اعظم ابو حنیفہ نے فرمایا نماز لوٹائے گا۔ اتنا فرمانا تھا، امام اعظم نے دیکھا کہ چپکے سے وہ اٹھے اور ایک کونے میں جا کر کے عشاء کی نماز ادا کرنے لگے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والآمنين والحمد لله رب العالمين۔ جو شے تیری نگاہ سے گزرے درود پڑھو، ہر جزو کل ہے مظہر انوار مصطفیٰ۔ محبت سے بنتے اللہم صلی اللہ مولانا محمد مدن کرم وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول اللہ۔ ازل کے دل سے ہے گردش میں پیمانہ محمد کا، اور رہے گا حشر تک آباد میں خانہ محمد کا۔ اور کرامت کیا، ولایت کیا، امامت کیا، شہادت کیا، ارے ہزار عنوان ہے اور ایک افسانہ محمد کا۔ اور بدل جائے نظام ہر دو عالم آنے واحد میں، اگر ضد پر کوئی آ جائے دیوانہ محمد کا۔ درود شریف محبت سے اللہم صلی اللہ مرتضی اللہ العالی ابھی تقریر فرما رہے تھے، آپ سن رہے تھے۔ ماشاءاللہ مدرسے کے اندر چھوٹے سے احاطے میں یہ شاندار حفظ قرآن کی وقت سجائی گئی ہے۔ جتنے بچے حافظ قرآن اور انشاءاللہ تعالیٰ ابھی تھوڑی ہی دیر کے بعد جو ایک بچہ حافظ قرآن ہوا ہے اس کے سر پر دستار نورانی سجائی جائے گی۔ حضرت مولانا مشرف حسین صاحب ہمارے بہت پرانے شناسہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ جن لوگوں کے دعاؤں کی برکت سے میں آج اس منزل پر ہوں۔ یہ ہمارے تمام لوگ یہ احباب ہیں
अजीज हैं, ये हमारे आप मुनव्वर सैयद साहब, हमारे बहुत अच्छी शादी साहिब हैं, तमाम लोग मोहब्बतों के साथ मेरे लिए है। बच्चा कहाँ का है, बात से कुरान ने कहा बच्चा क्या नाम है? माशाअल्लाह, अल्लाह ताला हमेशा बरकतों मुस्तक़बिल इनायत करे। आज ये मदरसा है, हमारे अजीज़ुल क़द्र यहाँ आज हाफ़िज़ कुरान हुए हैं। कह दो सुभान अल्लाह, सब लोग बोले सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत से इन्हें नवाजा है, हाफिज़ अबुल कलाम साहब ने इन्हें पढ़ाया है। और ये मदरसे की जगह किसकी जानिब से है? एक मोहम्मद शब्बीर साहब वो हैं जी हाँ। अरे आप स्कूल पर गए, आपको तो और करीब बनना चाहिए, लेके आएंगे चलिए शब्बीर साहब आइए ना, मेरे करीब आइए। एक दस्तार बन जाओ, चलिए ये इनका बहुत बड़ा काम है। शब्बीर साहब ओ, जब हम आपका नाम लेंगे तब आप सलाम करेंगे। आइए और बच्चा ये हमारे मौलाना में आज इतना पहुंचे रहे होंगे, उसी रिश्ते मोहब्बत की वजह से ये भी आ गए। अल्लाह ताला इस रिश्ते मोहब्बत को सलामत रखे, मोहब्बत की यानी अल्लाह ताला जमीन पर रहने वालों की आपसी मोहब्बत को पसंद फरमाता है। आप आपस में मोहब्बत करो, इसलिए अल्लाह ताला को बेपनाह पसंद है। जो एक दूसरे के साथ रहम नहीं करते और रहम किए नहीं जाते, जो एक दूसरे के साथ मोहब्बत से पेश आते हैं और एक दूसरे पर रहम करते रहते हैं, तो अल्लाह ताला उन पर रहम फरमाता है। इसलिए हमेशा रहम कीजिए, हमेशा मदारिजुल नबुव्वा की एक बात मैं आपको बताऊं। हज़रत शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी अलैहिस्सलाम ने लिखा, फरमाते हैं जो बहुत उम्मत मोहम्मदिया के लिए दुआ करता है, हम उम्मत मोहम्मदिया में से आप नहीं हो। अरे बोलो ना, आप नहीं ना कबीर साहब उम्मत मोहम्मद से है ना? अरे बोलिए ना, उम्मत मोहम्मद से हम सब हैं, कह दो सुभान अल्लाह। और इंशाअल्लाह ताला उम्मत मोहम्मदिया से होना सबका क़यामत के दिन काम आ जाएगा और इसी के जरिए हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। इसी के जरिए बेड़ा पार। मेरे आका फरमाते हैं, मेरी उम्मत को अल्लाह ताला ने उम्मत मरहूमा बनाया है, यानी रहम की हुई उम्मत। क्या क्या जोर से बोलिए, रहम। हाजी साहब आप भी बोलिएगा, रहम की हुई उम्मत। अल्लाह ताला ने हम सबों पर रहम फरमाया है और रहम का मतलब ही नहीं होता है जिस पर अल्लाह ताला रहम फरमा देगा उसको क़यामत के दिन अज़ाब नहीं दिया जाएगा। हमारा अज़ाब तो दुनिया में बस यही है कि इधर सरदरे आ गए, किधर सैलाब आ गया, किधर तूफान आ गया, किधर कोरोना वायरस का जबरदस्त झटका आ गया। हमारा अज़ाब दुनिया में यही है और यही क़यामत के दिन हमारे गुनाहों का कफ़ारा बन जाएगा। सुभान अल्लाह। क़यामत के दिन अल्लाह ताला इन बलाओं को
ہمارے گناہوں کا کفارہ بنا دے گا. بچی میں کیا کرواتے ہیں جب ہم کہتے ہیں تو کبھی کسی پتھر سے ٹھوکر لگ جاتی ہے, کوئی کنکر پائپ سے لگ جاتا ہے, کئی کوئی کانٹا ہمارے پیر میں پھنس جاتا ہے. اس کو بھی چھوڑو. کبھی شبیر صاحب نے بلا وجہ ہم کو برا بھلا کہہ دیا, مجھے مثال دے رہا ہوں. یہ مولانا صاحب کبھی غصے میں آ گئے اور جا کر کے میرے خلاف کچھ بول دیا. ہمارے حضرت مولانا شیخ الدین صاحب کو مولانا مشرف صاحب نے بلا وجہ ڈانٹ دیا. ہوتا نہیں ہے, ہوتا ہی نہیں ہوتا. بلا وجہ لوگ ایک دوسرے کو گالیاں دے دیتے ہیں, بلا وجہ لوگ ایک دوسرے کو برا بھلا کر دیتے ہیں. آپ کے دل کو ٹھیس لگتی ہے. آپ زمین پر چل رہے تھے, کوئی کنکر کوئی کانٹا پیر میں تھا, آپ کے پیچھے آہن تھی, کوئی تکلیف انہوں نے آپ کو گالی دیا, آپ کے کو تکلیف ہوئی, آپ سے کہا ہوتا نہیں ہوتا ہے. میرے آقا فرماتے ہیں آہن کا نکل جانا تکلیف کا ہو جانا, کسی کا گالیاں دے دینا ہمیں اس کو سمجھ دینا, یہ قیامت کے دن ہمارے عذاب کے لیے کفارہ بن جائے گا. تو اگر کبھی کوئی گالی دے دے برداشت کرو, کوئی جان دے برداشت کر لو, کوئی مار دے برداشت کر لو. اگر برداشت کر لو گے تو اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ قیامت میں آپ کو عطا فرمائے گا. اس بات کے اندر بتاؤ, حضرت شیخ افضل محدث دہلوی اقدار جنوبہ میں تعلیم کرواتے ہیں, اگر کوئی شخص امت محمدیہ کے لیے صبح اور شام کو دعا کرے, کب دعا کرے؟ صبح شام, صبح کو دعا کرے. اور کیا دعا کرے؟ کی دعا کرے, اللہ تعالیٰ اس پر رحم فرما, اللہ تعالیٰ اس پر رحمت نازل فرما, اللہ تعالیٰ اس پر رحمت نازل فرما. اب راج دیکھیے ہمارے شبیر صاحب نے ایک اچھا کام کیا. اچھا نہیں ارے اچھا کام نہیں ہے, ارے بڑا کام ہے نا. اللہ تعالیٰ انہیں خوش رکھے, اللہ تعالیٰ انہیں زور سے بولو خوش رکھے. میرے دوستوں میں جو بات کہہ رہا ہوں سنو, حضرت شیخ الحق محدث دہلوی علیہ الرحمہ لیکن سراج میں فرماتے ہیں جو شخص امت محمدیہ کے لیے صبح شام دعا کرے, کیا دعا کرے؟ اللہم ارحم امت محمد, اللہم ارحم امت محمد, اللہم ارحم امت محمد. کیا ہو گیا میں بولی یاد ہوا آپ کو یاد ہوا, ارے یاد ہوا اللہم ارحم امت محمد, اللہم ارحم امت محمد, اللہم ارحم امت محمد. یاد امت محمد پر رحم فرما, اردو کرتے ہیں اللہ امت محمد پر رحم فرما. حضرت شیخ محدث دہلوی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں جو صبح شام امت محمدیہ کے لیے رحم کی دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کا شمار ابدال میں فرما دے گا. ابدال کی فہرست میں اس کا نام دیا جائے گا. کبیر صاحب بہت کی ہوئی اب اسلام صاحب کہاں ہے, ارے بھاگ ہے اندر میں. میرے آقا حضور سید کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جو صرف رات کی ایک گھڑی, کتنی دیر؟ ایک گھڑی. آپ اپنا مطلب دیکھیے گا کتنی دیر؟ رات کی ایک گھڑی میں تعلیم دین حاصل کرتا ہے, علم دین حاصل کرتا ہے یا علم دین لوگوں کو دیتا ہے, یعنی جانتا ہے پڑھاتا ہے. میرے آقا فرماتے ہیں وہ عابدوں کے پوری شب عبادت کرنے سے افضل ہے. تو یعنی رات بھر اللہ کرتا ہے, پوری رات
में मशगूल रहे, पूरी रात नमाज़ें पढ़ता रहे, लेकिन रात की एक घंटे दीन का पढ़ना और पढ़ाना तो पूरी रात के जगने से बेहतर है। मेरे दोस्तों के बच्चे पढ़ रहे ना, बिहार से बयान हुए बच्चे पढ़ रहे, ये रास्ता गुजरते हैं, जानते हो मेरे आका फरमाते ये सर्व आसान हासिल करने वाले ये कुरान पढ़ रहे हैं, ये हदीस की किताब पढ़ रहे हैं, ये उर्दू किताब में मतलब पढ़ रहे हैं, दीन की बातें सीख गए, ये जिस रास्ते में रहते हैं मेरे आका फरमाते हैं फरिश्ते इनके दरबार में अपना पर बिछा दिया करते हैं। आपका बच्चा इसलिए में अरे बोलिए खेती में नर्सरी में वन में है, टू में है, 3 में 4 में 5 में आप अपने उस बच्चे के लिए रिक्शे का इंतजाम है, स्कूल में जाने के लिए गाड़ी का इंतजाम, स्कूल में पढ़ रहा है उसके लिए रिक्शे का इंतजाम है, गाड़ी का इंतजाम है, बस का इंतजाम है, गियर का इंतजाम है, मदद से जाने वाले बच्चे के लिए कोई इंतजाम नहीं, कपड़ा पका है चला जा रहा है ना, बढ़ रही है तो चला जा रहा है, चेहरा जैसा भी ये चला जा रहा है, बाल बिखरे हुए हैं मदरसा जा रहा है, लेकिन जब कोई इंग्लिश मीडियम में जाने की बारी आई तो बाल में तेल भी लगाए जा रहे, कंघे भी किए जा रहे है ना, चेहरा साफ किया जा रहा है और कपड़ा खूब अच्छा से अच्छा बनाया जा रहा है, और पाइप है शर्ट है या नेटर है शर्ट टाई भी लगाई जा रही है, देखने में बच्चा खूबसूरत लगे, इसके लिए सारे इंतजाम है, लेकिन मेरे आका फरमाते सुनो दुनिया वाले, उनने अपने बच्चों के लिए जो भी इंतजाम किया है, लेकिन अल्लाह ताला ने मदरसे में जाने वाले इन बच्चों के लिए गाड़ी का इंतजाम नहीं है, लेकिन फरिश्तों के जरिए इनके लिए फल का इंतजाम कर दिया गया है। जो बच्चे गाड़ी पर सवार होकर आएंगे तो दीन के बच्चे फरिश्तों के फलों पर सवार होकर के जाएंगे। उसके बाद आप और आगे बढ़े, रिसर्च किया और आगे बढ़े, बीए किया, बीकॉम किया और आगे बढ़े, ये वो जो किया, इनको किया, बीए किया, जो भी किया, बीए किया, जो भी किया, अब वो बच्चे इंजीनियर बन गए, कोई बच्चा डॉक्टर बन गया, कोई बच्चा प्रोफेसर बन गया, दुनिया कमाने का काम। आपके जहन में बात आई कि मेरा बच्चा डॉक्टर बन जाएगा, इंग्लिश पढ़ करके प्रोफेसर बन जाएगा, अंग्रेजी स्कूल में पढ़ करके वो इंजीनियर बन जाएगा, तो हमको पैसा देगा, हमारे लिए बिल्डिंग बन जाएगी, हमारे घर की एसी का इंतजाम हो जाएगा। दुनिया भर बच्चा चाहे प्रोफेसर बने, इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, जो भी बने, तो उसके नतीजे से पैसा आ गया, दौलत आ गई, उसके नतीजे से आपके लिए बेहतर घर बन गया, अच्छी अच्छी घर दी गई, उसमें एसी का इंतजाम हो गया। अब आप कभी सोचने लगा, आपके दिमाग में बात आने लगी, ये बच्चा तो मदरसे में जा रहा है, आज ये बच्चा तो कुरान हुआ है, ये अपने बच्चों को क्या दे सकेगा, ये अपने बच्चे को क्या दे सकेगा, कहीं 1000 रुपया पाएगा, 2000 रुपया पाएगा, बहुत ही दफाना 15,000 रुपया पाएगा, इसके नतीजे से क्या होगा। लेकिन पहले मुझे बात बता दो, सुनो, मेरे आका फरमाते हैं के लिए अल्लाह ताला ने पूरी जमीन पर रिज़्क़ फैला दिया है, वो जहाँ जाएंगे उन्हें रोटी मिलती रहेगी, वो जहाँ जाएंगे इंतजाम होता रहेगा। इसलिए आज मैं एक बात कहता हूँ, चलो ये हमारे मौलाना शरफुद्दीन साहब कहता है, आप इसका कपड़ा देख लो, इससे अच्छा किसी का कपड़ा हो बताओ, अरे बोलिए ना, किसी का कपड़ा इससे अच्छा हो तो पता है, इससे मर्जी किसी की टोपी हो तो पता है, इससे अच्छा किसी का चश्मा हो तो पता है, ये हमारे मेरा इससे अच्छी किसी की टोपी हो तो कोई बताए, अरे बोलिए ना, है किसी के साथ क्या शानदार शादी पहले कोई बताए, इनसे अच्छी कर रही है,
آج کے دین کے کپڑے سے کسی کا کپڑا اچھا کبھی نظر نہیں آتا. آج کے دین کا چہرہ بھی چمکتا رہتا ہے اور اس کا کپڑا بھی چمکتا رہتا ہے. اور کبھی مصطفیٰ کہتا ہے کہ صرف ظاہری چمک کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ اس چمک میں روحانی چمک شامل ہے. اور اللہ تعالیٰ کی جانب سے ان کو چمکدار بنایا گیا ہے. ان کا کپڑا بھی چمکدار ہے. یہ جہاں بھی جائیں گے یہ 10,000 پاتے ہوں گے, 15,000 کھاتے ہوں گے, جتنی ہوگی 10,000 ہو, 8,000 ہو, 8,000 ہوگی, 8,000, 10,000, 7,000, 6,000, 12,000. اس سے آپ کو سب سیلت اور حافظ ملبر صاحب جلدی سے بولتا ہے سب سیلت لیکن حافظ ملبر صاحب کا خدا کے ہو اور ان کی ٹوپی کے اوپر سب سے زیادہ چمکتا نظر آ رہی ہے. میرے آقا نے فرمایا فرما کے رزق کو اللہ تعالیٰ نے پوری زمین پر پھیلا دیا ہے. یہ جہاں جائیں گے وہ پاتے رہیں گے, رزق پاتے رہیں گے. کوئی ایک کام کرانے والا ہے نہیں کر سکتا ہے. ان کا چہرہ ہمیشہ خوشبو آتا ہے. یہ گھر کے اندر بیٹھے ہیں چوری سو لیتے ہیں اور گھر کے باہر بیٹھے ہیں چوری سو لیتے ہیں. آپ تقسیم صاحب ہیں ان کی سبزی پر ابھی میری نظر نہیں ان کے سبزی کوئی دیکھ لے کیا خوبصورت ہے. ارے بولیے گا یہ کسی سے کم ہو رہے ہیں. پاتے ہوں گے پاک بہت پاتے ہوں گے تو خطرناک, لیکن سب سے زیادہ خوبصورت نظر آ رہی ہے. بولو اے میرے بڑے دوستوں بولیے تو صحیح. اللہ تعالیٰ کی جانب سے یہ پیغام ہے. اب سنو میری بات. ڈاکٹر بننے والا, پروفیسر بننے والا, انجینئر بننے والا دنیا میں اپنے ماں باپ کے لیے بلڈنگ کو بنا دے گا اور بلڈنگ پہ اے سی کو لگا دے گا. حافظ قرآن اکثر اپنے ماں باپ کو دنیا میں اے سی نہیں لگا سکے گا, بلڈنگ نہیں بنا سکے گا. لیکن میرے آقا فرماتے ہیں, میرے آقا فرماتے ہیں جب کوئی عالم دین بنتا ہے, حافظ قرآن بنتا ہے, کہ اپنے بچے کو دنیا کا محل, اپنے ماں باپ کو دنیا کا محل تو نہیں دے سکیں گے, لیکن اللہ تعالیٰ ان کی وجہ سے ان کے پاس آپ کو جنت کا محل عطا فرما دے گا. اور جنت کا محل ہوگا جہاں دنیا کی ایسی کی ضرورت نہیں ہے. جنت میں ایک سوئی کے نوک کے برابر اگر زمین کی جانب سے مراد ہو جائے تو پوری دنیا ٹھنڈی ہو جائے. یہ پوری دنیا ٹھنڈی ہو جائے. لیکن دوستوں کی ہوا ان کو ملے گی. کہاں ملے گی؟ جنت میں ملے گی. یہ دنیا میں روپے کا خزانہ کو نہیں دے سکے, لیکن ان کے ماں باپ کو اللہ تعالیٰ ان کی قبر میں محنت کا خزانہ عطا فرما دے گا. میں بات کہہ رہا تھا تو بات آگے بڑھتی ہے. آپس میں محبت کی بات کر رہا تھا, ایک دوسرے کے ساتھ رحم کی بات کر رہا تھا. میں کیا کہہ رہا تھا کہ حضرت سے امت محمد کیا کہے گا, محمد کا ریاکشن, حضرت کا ریاکشن, اور صبح شام جب دعا کیا صبح نماز کے بعد ایک بار یہ بھی کہہ دیا تو اللہ محمد سے فرماتے ہیں جو امت محمد صبح شام سرکار کی امت کے لیے کہے گا اور اس کی دعا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کا نام افضال میں لکھے گا. کس میں لکھے گا؟ کس میں لکھے گا؟ افضال میں. اور جب سے افضال پوری دنیا میں 7 ہوتے ہیں, دنیا کا نظام چلتا ہے, پوری دنیا میں 7 افضال ہوتے ہیں. 7 افضال کا انتخاب ہوتا ہے. 7 افضال کے علاوہ کوئی افضال نہیں. لیکن فرماتے ہیں جو امت محمدیہ کے لیے رحم کی دعا صبح شام کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کا نام افضال ملے گا. کوئی ڈاکٹر ہوگا لیکن وہ بھی ڈاکٹر کہلاتا ہے. حکومت کی جانب سے, یونیورسٹی کی جانب سے اسے ڈاکٹر کی ڈگری دی گئی ہے. اب اس کے ڈاکٹر کہلانے پر کوئی روک نہیں لگا سکتا. یہ ڈگری کے ساتھ یہ بات وہ ڈاکٹر ہے نہیں, لیکن ڈاکٹر کہلانے کے انتظار کیے گئے. تو جس طریقے سے کوئی آدمی پڑھ لکھ کر کے ڈاکٹر بنتا ہے,
मरीज का इलाज करता है वो अच्छा डॉक्टर है, लेकिन पीएचडी करने वालों को भी डॉक्टर कहा गया है। इसी तरीके से अब्दाल तो साथ है, लेकिन जो दुनिया में उम्मत मोहम्मदिया के लिए रहम की दुआ करता है तो उसका भी शुमार अब्दालों में कर दिया जाता है। तो मेरा अल्लाह ताला फर्ज फरमाए और हिफ्ज़ कुरान की बरकतों से हमें मालामाल फरमाए। क्योंकि मुख्तसर से टाइम में मुख्तसर का प्रोग्राम था और अब जो है वो दस्तार रंजी का ये मखसूस प्रोग्राम अपनी निगाहों से आप इसका नजारा करेंगे। हमारे हज़रत मौलाना मुशर्रफ हुसैन साहब, हज़रत मौलाना शरफुद्दीन साहब, हज़रत मौलाना विराज साहब, ये दीगर तमाम उलमा हुफ़ाज़ कई बार आते हैं इंशाअल्लाह।